ایک کافر آقا علیہ السلام کی خدمت میں آ گیا اس نے مدینہ میں رہنا تھا ٹھکانے کی جگہ نہیں تھی آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا کافر مکہ سے دشمن رات گزارنے کے لیے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا آپ کے پاس سات بکریاں تھیں بکری کا دودھ دو کے اپنے ہاتھوں سے اس کو پلایا اس کی بھوک نہیں گئی پھر دوسری بکری کا دودھ پلایا پھر تیسری کا سات بکریوں کا دودھ پلایا اور اس کا پیٹ بڑا اب ساتوں بکریوں کا دودھ تو مہمان کو پلا دیا اور مہمان بھی کافر مکہ کا دشمن جنہوں نے نکالا ہے وطن سے ہم کیا کرتے ہیں علیہ اسلام کی سیرت طیبہ تو یہ ہے کہ مکہ معظمہ سے جنہوں نے نکالا تھا قتل کے منصوبے بنائے تھے اور ہر سال جنگ مسلط کرتے تھے مدینہ پر حضور کے دشمن تھے وہ کافر بھی گھر آ جائے تو ہاتھوں سے دودھ دو دو کے اس کو پلاتے ہیں اور ہم آپس میں چھوٹے مسلکی اور علمی چھوٹے چھوٹے اختلافات کی بنیاد پر دوسرے سے ہاتھ ملانے کو تیار نہیں مسکراتے ہوئے چہرے سے ملنے کے لیے تیار نہیں ایک دوسرے کے ہاں آنے جانے کو تیار نہیں حرام سمجھتے ہیں یہ کون سا دین ہے کہاں سے لیا ہے کس پیغمبر سے لیا ہے کس کتاب سے لیا ہے اس دین کا کوئی تعلق کتاب و سنت اور سیرت مصطفیٰ سے نہیں ہے دور کی سیرت تو کافر کو دودھ دو دو کے پلا رہے ہیں رات جب گزری ادھر سورج طلوع ہوا ادھر اس شخص کا فجر ایمان طلوع ہو گئی اس نے آقا کی سیرت و کردار کو دیکھا تبلیغ سے ایمان نہیں لایا سیرت دیکھ کر ایمان لے آیا اگلے دن آقا علیہ السلام نے پھر دودھ دو کے پلایا پہلی بکری کا دودھ پیا دوسری کا دونے لگے تو روک دیا آقا کل میں کافر تھا تو میرا پیٹ بھرتا نہیں تھا آج مومن ہو گیا ہوں ایمان سے سیراب ہو گیا ہوں ایک بکری کے دودھ سے سیراب ہو گیا ہوں سو so, جس کا پیٹ کھا کھا کے کما کما کے نہ بھرے وہ سمجھے کہ کفر کی کوئی شے اندر ہے کفر کی خاصیت ہے اور جس کا پیٹ تھوڑے سے بھر جائے سمجھے ایمان کا نور ہے اس کے پاس